وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. ثم قال البخاري رحمه الله: باب أين يصلي الظهر يوم التروية. باب اس بارے میں ہے کہ یوم ترویہ کو یعنی 8 تاریخ کو حاجی ظہر کی نماز کہاں پڑھے، چاہے وہ مکی حاجی ہو چاہے وہ باہر سے آنے والا آفاقی حاجی ہو، ظہر کی نماز کہاں پڑھنی چاہیے. تو امام بخاری بیان کرتے ہیں: حدثنی عبداللہ بن محمد قال حدثنا اسحاق الازرق قال حدثنا سفیان عن عبد العزيز بن رفيع قال سألت انس بن مالك. عبد العزيز بن رفيع کہتے ہیں، تابعی ہیں، کہتے ہیں میں نے سوال کیا انس بن مالک سے رضی اللہ عنہ سے. قلت میں نے عرض کیا اخبرنی بشیء، مجھے خبر دیں کسی ایسی شے کے بارے میں، عقلتہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سمجھی. عقلتہ عقل سے ہے، جو آپ نے سمجھی، جس کو آپ نے پورا سمجھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. مجھے ایسی شے کے بارے میں خبر دیں جو آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوری طرح سمجھی ہو، اس کا فہم حاصل کیا ہو. کس بارے میں؟ اَيْنَ صَلَّ الظُّهْرَ وَالْعَصْرَ يَوْمَ التَّرْوِيَةِ، کہ کہاں نماز پڑھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر اور عصر کی 8 تاریخ کو، یوم الترویہ، ترویہ کے دن. مجھے آپ ترویہ کے دن کے بارے میں خبر دیں، کوئی ایسی شے کے بارے میں خبر دیں جو آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سمجھی ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ترویہ کے دن 8 ذی الحجہ کو ظہر اور عصر کی نماز کہاں پڑھی. 8 تاریخ کو یوم الترویہ کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے اس کو یوم الترویہ کہتے ہیں. ترویہ کا مطلب ہے کہ پانی بھرنا، پانی لینا. اس زمانے میں منا، عرفات، مزدلفہ وغیرہ میں پانی کا انتظام نہیں ہوتا تھا، تو وہ سارا پانی جو لیتے تھے حج کے ایام کے لیے، تو وہ 8 تاریخ کو بھر لیتے تھے پانی، اپنی سواریوں پر رکھ لیتے، سواریوں کو بھی پانی پلا دیتے، اونٹوں کو بھی. آپ کو پتہ ہے کہ اونٹ جو ہے وہ اگر پانی پی لے تو کئی دن بغیر پانی پیے گزارا کر سکتا ہے. اپنی سواریوں کو بھی وہ پانی پلا دیتے اور اپنے لیے پانی بھر لیتے تاکہ رستے کے اندر وہ پانی استعمال کر سکیں. تو اس لیے 8 تاریخ کو یوم الترویہ کہتے ہیں، پانی بھرنے کا دن. تو یہ 8 ذی الحجہ یوم الترویہ کے نام سے مشہور ہو گیا. حج کے تمام ایام کا کوئی نہ کوئی نام ہے. 8 تاریخ کو یوم الترویہ کہتے ہیں، 9 تاریخ کو کیا کہتے ہیں؟ یوم عرفہ. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ یوم عرفہ عرفات کی مناسبت سے ہے، تو وہ اسی لیے وہ یوم عرفہ کے بارے میں اختلاف بھی ہے ان کا، کہ یوم عرفہ 9 ذی الحجہ ہے کہ یوم عرفہ وہ ہے جس دن حاجی عرفات میں اکٹھے ہوں. حالانکہ اگر اس بات کو اس انداز سے سمجھیے کہ یہ جو یوم الترویہ اور یوم عرفہ، یہ جو سارے نام ہیں، یہ سارے زمانے کے مطابق نام ہیں، یہ سارے جگہ کے مطابق نام نہیں ہیں. تو یوم الترویہ 8 تاریخ کا نام ہے اور 9 ذی الحجہ کا نام یوم عرفہ ہے. تو یہ زمانہ ہے، یہ جگہ کے اعتبار سے نہیں ہے، زمانہ ہے. یہ 9 ذی الحجہ کا نام ہے یوم عرفہ. اگر یوم عرفہ آئے حدیث میں یا کسی فقہ کی کتاب میں، تو یوم عرفہ سے مراد 9 ذی الحجہ ہوگا. مکہ مکرمہ والے لوگوں کے لیے 9 ذی الحجہ کا دن، جس میں جو مکہ مکرمہ والوں کے لیے، سعودی عرب والوں کے لیے 9 ذی الحجہ کا دن ہوگا، جس دن حاجی سارے عرفات میں اکٹھے ہوں گے. اور جو لوگ، ان کا جو مطلع ہے وہ فرق ہے مکہ مکرمہ سے، اگر ایک دن پہلے ہے تو ان کا، یا ایک دن بعد ہے، تو ان کا یوم عرفہ جو ہے وہ مکہ والوں کے ساتھ نہیں ہوگا، ان کا یوم عرفہ 9 ذی الحجہ کو ہوگا اپنے مطلع کے مطابق. تو بہرحال 9 ذی الحجہ کو یوم عرفہ کہتے ہیں. 8 تاریخ کا نام یوم ترویہ ہے، 9 تاریخ کا نام یوم عرفہ ہے، اور 10 تاریخ کا نام یوم النحر ہے، قربانی کا دن. اور 11 تاریخ کا کیا نام ہے؟ یوم القر. یوم القر 11 تاریخ کا نام. اور 12 تاریخ کا کیا نام ہے؟ یوم النفر الاول.
یوم النفر الاول یعنی نفر سے مراد نکلنے کا دن, نکلنے کا پہلا دن وہ 12 تاریخ ہے, اور 13 تاریخ کا نام ہے یوم النفر الثانی, نکلنے کا دوسرا دن. آپ کو پتا ہے پہلے دن بھی نکل سکتے ہیں 12 تاریخ کو اور 13 تاریخ کو بھی نکل سکتے ہیں, دونوں کو یوم النفر کہتے ہیں, ایک کو یوم النفر الاول ایک کو یوم النفر الثانی. تو یہ سارے دنوں کے نام ہیں. جس طرح باقی سارے دن جو ہیں وہ ان کا تعلق تاریخوں کے ساتھ ہے, تو یوم عرفہ کا تعلق بھی تاریخوں کے ساتھ ہے. سب مانتے ہیں یوم النحر کس دن کو کہتے ہیں, یوم النحر جس دن مکہ مکرمہ میں حاجی قربانی کریں اس دن کو یوم النحر نہیں کہتے. یوم النحر اصل میں 10 ذی الحجہ کا دن ہے, پاکستان میں 10 ذی الحجہ جس دن ہوگی عید کا دن اسے یوم النحر کہیں گے. پاکستان میں مکہ مکرمہ میں اس سے ایک دن پہلے ہو جاتی, کئی دفعہ ان کا یوم النحر ان کے ساتھ ہوگا, جن کی مکہ سے بھی پہلے ہو جائے ان کا یوم النحر ان کے ساتھ ہوگا. تو اسی طرح یوم الترویہ ہے, اسی طرح یوم عرفہ ہے, اسی طرح یوم القر ہے. حدیث کے الفاظ ہیں, سنن ابی داؤد کی حدیث ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, ان اعظم الایام عند اللہ تبارک و تعالی یوم النحر ثم یوم القر. اللہ کے نزدیک عظیم ترین دن, سب سے افضل دن اگر ہم انفرادی دنوں کو شمار کریں تو سب سے افضل دن یوم النحر ہے, 10 ذی الحجہ کا دن ہے جس دن قربانی ہوتی ہے. ثم یوم القر پھر اس کے بعد یوم القر ہے 11 ذی الحجہ کا دن. تو یوم النحر کے بعد 11 ذی الحجہ کے دن اس کی فضیلت ہے. میرے علم میں نہیں ہے کوئی ایسی حدیث جس میں یوم النحر کے بعد یوم عرفہ کا ذکر ہو. یوم عرفہ کی فضیلت کی الگ حدیثیں ہیں. بعض علماء کہتے ہیں کہ جی یوم عرفہ مطلق سب سے افضل دن ہے, یوم النحر سے بھی افضل ہے. وہ بعض احادیث ہیں کہ اللہ تعالیٰ یوم عرفہ کو, اللہ تعالیٰ فرشتوں کو اکٹھا کرتے ہیں اور فرشتوں کو اکٹھا کر کے اللہ انہیں جو ہے پکارتے ہیں اور اللہ انہیں حاجیوں کے فضائل بیان کرتے ہیں, اور اللہ فرماتے ہیں کہ جی گوارو میں نے سب کو معاف کر دیا, اور یوم عرفہ کے روزے کی فضیلت ہے, 2 سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں. تو ان احادیث کو مد نظر رکھتے ہوئے بعض علماء کہتے ہیں یوم عرفہ سب سے افضل دن ہے سال کا, لیکن یہ حدیث جو ہے وہ صحیح ہے, یہ سنن ابی داؤد کی روایت ہے, صحیح ہے, اس کو علامہ البانی نے صحیح قرار دیا ہے. تو اس حدیث کے مطابق, نص کے مطابق 10 ذی الحجہ کا دن سال کا سب سے افضل دن ہے, اور پھر 10 ذی الحجہ کے بعد یوم القر, 11 ذی الحجہ کا دن. تو 11 ذی الحجہ کا دن اصل میں اس کی فضیلت کیوں ہے, اس کی فضیلت یوم النحر, کیونکہ یہ یوم النحر کے تابع ہے, تو یوم النحر کے تابع ہونے کی وجہ سے اس کی فضیلت ہے. کئی دفعہ حاجی وہ 10 تاریخ کو قربانی نہیں کرتے تو وہ 11 تاریخ کو قربانی کر لیتے ہیں. باقی یوم عرفہ کی اپنی فضیلت ہے اپنے اعتبار سے, اللہ تعالیٰ عالم. میرے علم میں کوئی ایسی حدیث نہیں ہے جس میں ہو کہ سب سے عظیم دن اللہ کے نزدیک یوم النحر ہے پھر یوم عرفہ ہے, ایسی حدیث میرے علم میں نہیں ہے. دیگر کچھ نصوص کو مد نظر رکھتے ہوئے, اس میں کوئی ایسی حدیث نہیں ہے, کوئی ایسا نص نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے نزدیک سب سے افضل دن عرفہ کا دن ہے. وہ کچھ احادیث میں عرفہ کے دن کی فضیلت جو ہے, اس فضیلت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کا روزہ 2 سال کے گناہ معاف کرتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ عاشورہ کا دن بڑا افضل دن ہے, 10 محرم کا, عاشورہ کے روزے کی فضیلت 1 سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں. تو یوم عرفہ کے روزے سے 2 سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر اسی طرح سب سے زیادہ اللہ جو لوگوں کو جہنم سے نجات دیتے ہیں یوم عرفہ کو دیتے ہیں. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بعض علماء نے کہا یوم عرفہ سب سے افضل دن ہے, اس کے لیے کوئی نص نہیں ہے کسی حدیث میں, واللہ عالم. تو بہرحال میں آپ سے ذکر کر رہا تھا کہ ایک ہے یوم ترویہ 8 ذی الحجہ, ایک ہے یوم عرفہ, ایک ہے یوم النحر 10 ذی الحجہ, اور یوم القر 11 ذی الحجہ, اور یوم النفر الاول 12 ذی الحجہ, اور یوم النفر الثانی 13 ذی الحجہ. تو یہ نام ہیں, اور یہ سارے نام جو ہیں یہ زمانے کے مطابق ہوئے کہ جگہ کے مطابق ہوئے, زمانے کے مطابق. جب باقی سارے دن جو ہیں وہ اپنے اپنے مطلع کے مطابق ہیں, تو صرف یوم عرفہ کو خاص کر کے جگہ کے ساتھ خاص کر دینا وہ بھی مناسب نہیں ہے, وہ بھی صحیح نہیں ہے. تو حضرت عبدالعزیز بن رفیع نے سوال کیا حضرت انس سے کہ مجھے آپ خبر دیں اس شے کے بارے میں جو آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سمجھی ہو, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم الترویہ کو 8 تاریخ کو ظہر اور عصر کی نماز کہاں پڑھی, مکہ مکرمہ میں پڑھی کہ منیٰ میں پڑھی. قال, تو حضرت انس نے فرمایا بمنن, منیٰ میں. ظہر بھی عصر دونوں آپ نے منیٰ میں پڑھی. تو پیچھے ہم نے پڑھا تھا کہ حضرت ابن عمر بعض دفعہ ظہر کی نماز کے بعد نکلتے تھے منیٰ کے لیے. تو سنت طریقہ کار کیا ہے کہ ظہر بھی منیٰ میں پڑھی جائے,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور اگلے دن کی فجر، یہ پانچ کی پانچ نمازیں منا میں پڑھی ہیں. تو حضرت انس نے فرمایا منا میں، ظہر عصر آپ نے منا میں پڑھی. قل تو، میں نے عرض کیا، عبدالعزیز بن رفیع کہتے ہیں، فعین صلی العصر یوم النفری، یوم النفر کو آپ نے عصر کی نماز کہاں پڑھی؟ اب یوم النفر سے مراد جس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکلے تھے. یوم النفر 12 ذی الحجہ کو بھی کہتے ہیں اور 13 ذی الحجہ کو بھی، کیونکہ 12 کو بھی نکلنا جائز ہے، 13 کو بھی نکلنا جائز ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس دن نکلے تھے؟ 13 ذی الحجہ کو. تو حضرت عبدالعزیز بن رفیع نے سوال کیا حضرت انس سے کہ 13 ذی الحجہ کو، یوم النفر کو، جس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکلے تھے منا سے واپس آنے کے لیے، تو آپ نے عصر کی نماز کہاں پڑھی تھی؟ قال، تو حضرت انس نے فرمایا بالابطحی، ابطح نامی مقام پر. یہ ابطح جو ہے یہ وادی محصب کا نام ہے. تو یہ وادی محصب جو ہے یہ منا سے اگر مکہ آئیں تو رستے میں یہ وادی آتی ہے، تو اس کو ابطح کہتے ہیں. تو آپ نے عصر کی نماز، حضرت انس فرماتے ہیں، آپ نے ابطح نامی مقام پر پڑھی تھی. محصب، اس کی مزید تفصیل آگے آئے گی. ثم قال، پھر فرمایا حضرت انس نے عبدالعزیز بن رفیع کو فرمایا افعل کما یفعل امراؤک، تم وہی کرنا جو تمہارے امیر کریں. بہت زبردست نصیحت ہے جو حضرت انس نے عبدالعزیز بن رفیع کو کی ہے. فرمایا کہ سنت تو میں نے تمہیں بتا دی، سنت طریقہ کار کیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، یہ سنت ہے اور یہی افضل ہے. لیکن اگر ایک حج ہو اور حج جو ہے وہ ایک امیر کی نگرانی میں ہو اور ایک قافلے کے ساتھ ہو، تو اس صورت میں عمراء جہاں نماز پڑھیں تم بھی وہاں پڑھ لینا. اگر اس میں کچھ آگے پیچھے ہو جائے، ظہر کی نماز منا میں نہ پڑھی جائے، اگر لوگوں کی زیادتی کی وجہ سے لوگ زیادہ ہو گئے ہیں، کچھ مصروفیت ہو گئی ہے اور نماز جو ہے وہ ظہر کی مکہ میں پڑھنی پڑ رہی ہے، تو تم مکہ میں نماز پڑھ لینا اپنے امیروں کے ساتھ، ان کے ساتھ اپنا اختلاف واضح نہ کرنا. اگر ان کے ساتھ اختلاف واضح کرو گے، ان سے بحث و مباحثہ کرو گے، تو اس سے فتنہ پھیلے گا. تو فتنہ پھیلانے کی بجائے اگر تمہارا امیر جو ہیں وہ ظہر مکہ مکرمہ میں پڑھ لیں، تم بھی وہیں پڑھ لینا. اگر عصر جو ہے وہ واپس آتے ہوئے وہ ابطح مقام پہ نہ پڑھی جائے، منا میں پڑھنی ہو یا کہیں اور، تو جہاں تمہارے امیر پڑھیں وہی پڑھ لینا، ان سے اپنا مخالفت، اپنا اختلاف ظاہر نہ کرنا زیادہ. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، ہمارے ہاں کچھ لوگ جو ہیں وہ سنت کی بات کرتے کرتے بعض دفعہ جو ہے وہ علی الاعلان ٹوک دیتے ہیں امیر کو، بڑے کو، اور بعض دفعہ اس طرح کر کے ایک اختلاف کی، ایک فتنہ کی صورت بن جاتی ہے. تو کوئی شخص جو ہے وہ سنت کی سری نافرمانی کر رہا ہو جان بوجھ کر، تب بھی اختلاف کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. ایک فتنہ پھیلا کر اختلاف نہیں ہوتا، انسان اختلاف ظاہر کرے اپنا اچھے انداز میں، اس انداز سے کہ عوام اور حکمرانوں کے اندر، امیر اور مامور کے اندر اختلاف اور آپس میں مخالفت وہ شو نہ ہو، انسان سنت کو واضح کرے. لیکن ایسی جگہیں جہاں باقاعدہ جو ہے وہ گنجائش ہے، ایسے معاملے میں اگر لوگ زیادہ ہیں اور اکٹھے کوئی حج کر رہے ہیں قافلے کی صورت میں، تو ایسی صورت میں انسان باقیوں سے معاملہ الگ رکھے اپنا، تو یہ صحیح نہیں ہے. انسان کو اگر گنجائش والا معاملہ ہو تو جو امیر کر رہے ہیں، جو باقی لوگ کر رہے ہیں، انسان کو انہی کا ساتھ دینا چاہیے، ان سے اپنا اختلاف اور اپنا حج وغیرہ یہ الگ انداز سے نہیں کرنا چاہیے. تو یہ نصیحت کرتے ہوئے فرمایا حضرت انس نے عبدالعزیز بن رفیع کو کہ تم وہی کرنا جو تمہارے عمراء کریں. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب. صناع الحياة، اقمار الليالي، منار الهداة، علام الرجال، صناع الحياة.